हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले बात होगी डेरेक लंसफोर्ड की। और डेरेक लंसफोर्ड जो है, जिस तरह आपको याद है कि वो भी आर्नल्ड क्लासिक में compete करने वाले हैं सैमसन डोडा को रोकने के लिए। सैमसन डोडा जो है उसने काफ़ी ख़तरनाक किस्म की फिजिक, जिस तरह आप लोगों को पता है, मिस्टर ओलंपिया में बनाई थी। और ये साहब जो थे डिफेंडिंग चैंपियन थे और तीसरी पोजीशन लेकर बहुत ही पीछे रह गए, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रेशर और किस्म का तनकीद भी आया था कि भाई साहब, आपके पास पूरा साल था, आपने कहीं पर भी compete नहीं किया, बातें बहुत बोली आपने, बट कुछ भी नहीं कर दिखाया। बहुत ही ज़्यादा ख़राब इनका जो प्रदर्शन था वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब था। मतलब है इतना ख़राब कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। एनी हाउ, अब जो है मेरे ख्याल में ये बंदा सीरियस थोड़ा सा हो गया है और इसके चेहरे से भी आपको पता लग रहा है। मसल्स भी इसके पास है, कंडीशनिंग भी इसके पास है, साइज और बैलेंस भी है। अब इन्होंने जो करना है वो स्टेज पर जाकर करना है। और आर्नल्ड एक किस्म का मिनी, आर्नल्ड क्लासिक जो होता है वो एक किस्म का मिनी मिस्टर ओलंपिया होता है। इसमें जाकर सैमसन डोडा को लेट्स सपोज ये हरा देते हैं तो मेरे ख्याल में फिर एक हाइप बन जाएगी और फिर इनका एक नाम हो जाएगा। वरना तो मेरे ख्याल में बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा इनको अपनी पोजीशन रिकवर करने के लिए और अपना एक रेपुटेशन रिकवर करने के लिए। बट मुझे लग रहा है कि सैमसन डोडा को बहुत ही टफ टाइम मिलने वाला है। ये नहीं है कि भाई सैमसन डोडा इजी ये मुकाबला जीत जाएंगे, क्योंकि पहले तो ये था कि सैमसन डोडा जो था, मुझे लग रहा था कि बस वो आएंगे और भाई अपना चेक उठा के ले जाएंगे। अब मुझे यूं नहीं लग रहा है। अब मुझे लग रहा है कि ये साहब जो है ना, उसको सही तगड़ा किस्म का एक चैलेंज देंगे। और जो दूसरे अच्छे अच्छे बॉडी बिल्डर्स हैं वो भी आ रहे हैं, क्योंकि मनी प्राइज इतना बड़ा है कि कोई भी वो चांस मिस नहीं करना चाहता। और पिछले 1-2 साल से यही हो रहा है कि भाई जिस पे आपको एतबार हो, जो बंदा आपको लगता है कि वो जीत जाएगा, वो अक्सर जीतता भी नहीं है वो कंपटीशन। इनके देखे मसल साइज, इनका तो खैर वो बैक तो वो तो इस तरह है कि मसल साइज को छोड़े वो तो बिल्कुल ही इनक्रेडिबल है। यूँ लग रहा है कि सर्जरी करके इस बंदे ने अपना बैक लगाया हो। तो बैक के बारे में बात ही नहीं करेंगे। फ्रंट बाइसेप्स आप चेक कर ले और थाइज चेक कर ले, इनका कद छोटा है और इसकी वजह से ये काफ़ी चौड़े और बड़े लग रहे हैं। और अब के बार जजेस जो है उनको साइज चाहिए, साइज के साथ साथ इनकी कंडीशनिंग भी चाहिए होती है। तो उसके बाद बात करेंगे माइक समरफील्ड की। ये चूंकि compete करेंगे मेंस क्लासिक में, और यूं लग रहा है ये मिस्टर ओलंपिया में रनर्स अप आए थे, तो एक किस्म का चैंपियन है मिस्टर ओलंपिया के, क्योंकि सीबम जिस तरह आप लोगों को पता है वो रिटायरमेंट ले चुके हैं, तो मेरे ख्याल में वो compete तो नहीं करेंगे। दूसरी बात ये है कि लोग इन्हीं से एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि भाई ये ही जीत पाएंगे, मगर इनका इनका साइज आप चेक कर ले, इस तरह लग रहा है कि ये मेंस ओपन में compete करने वाले हैं। बट ये मेंस क्लासिक में compete करेंगे और उसमें वेट रिस्ट्रिक्शंस काफ़ी ज़्यादा होती हैं। अब देखेंगे कि ये कितना वेट शेड करते हैं। थाइज तो इनकी बहुत ही ज़्यादा हैवी है, इतनी हैवी है कि मेंस ओपन में अगर ये compete करे तो मेरे ख्याल में काफ़ी अच्छे अच्छे जो पुराने बॉडी बिल्डर्स हैं जो compete करते हुए आ रहे हैं उनको भी पीछे छोड़ दे। अपर बॉडी विद द टाइम मेरे ख्याल में और भी हैवी होती जा रही है। और जिस तरह मैं पहले इनके बारे में जिक्र कर चुका हूँ कि मेरे ख्याल में ये 1-2 साल मेंस क्लासिक में compete करेंगे और फिर ये आगे जाने की बात करेंगे, क्योंकि इनके लिए वेट रोकना अपना और अपना साइज रोकना ये अपने साथ खुद की ज्यादती होगी। इनके अपने दोस्त के साथ एक पोजिंग करते हुए देख रहे हैं, और आपको साइज देखकर अगर किसी को ये पता ना हो कि ये मेंस क्लासिक में है या मेंस ओपन में है, तो सीधा सीधा बंदा कहेगा कि ये मेंस ओपन में compete करने वाला है, बट ही इज गोइंग फॉर मेंस क्लासिक। अब देखेंगे कि ये कौन सी पोजीशन लेते हैं। मिडल सेक्शन देखें, बहुत ही रिप्ट आ रहा है इनका मिडल सेक्शन। मिस्टर ओलंपिया में इतना ज़्यादा रिप्ट नहीं था। और मिडल अपर बॉडी भी जो थी ना वो भी इतनी अच्छी नहीं थी जितनी कि अभी हो रही है। साइज काफ़ी ज़्यादा गेन कर रहे हैं। अब ये मुझे इस बात की थोड़ा सा वो है, चिंता है कि भाई ये जो बंदा है ना, ये इनका वेट कितना है, क्योंकि मेंस क्लासिक में आप सारों को पता होगा कि वेट काफ़ी मैटर करता है। क्योंकि अगर बहुत ही ज़्यादा वेट इनका बढ़ गया
تو پھر اسٹیفان کی طرح ان کو ویٹ کنٹرول کرنا کافی مشکل ہو جائے گا. اس کے بعد مینز اوپن میں دوبارہ آئیں گے. کارلس تامس جونیئر ہے, وہ بھی کمپیٹ کرنے والے ہیں. اور یہ بندہ جو ہے نا, یہ کمپیٹ کرنے کے لیے تو آ رہے ہیں, مگر ان کا مسئلہ یہ ہے کہ سائز انہوں نے بہت ہی بڑھیا گین کیا ہے, بہت ہی زیادہ, مگر وہ کنڈیشننگ نہیں آ رہی ہے, وہ سپریشن نہیں آ رہی ہے. پتہ نہیں کیوں, مجھے لگ رہا ہے کہ آخری دنوں میں کچھ زیادہ ہی زور لگانا پڑے گا اس بندے کو اپنا سائز, اور سائز تو نہیں مگر اپنی سپریشن لے کر آنے کے لیے. سائز تو بہت زیادہ ہے, مسل تھکنس ان کی بہت زیادہ ہے, اسپیشلی ان کی جو تھائز ہے وہ تو انکریڈیبلی بہت زیادہ ہیوی ہیں. شولڈرز میرے خیال میں کمپیریٹیولی تھوڑے سے کمزور ہیں, بٹ وہ ریکور کیے جا سکتے ہیں ود دا ٹائم. اب میں یہ نہیں کہہ سکتا ہوں کہ بھائی وہ آنر کلاسک کے قریب جا کر وہ سائز ایک جیسا ہو جائے گا. خیر کبھی کبھار کچھ لوگ اس طرح کر لیتے ہیں کہ وہ کر سکتے ہیں کہ آپ کو کچھ بھی ہو سکتا ہے, میں ان سمپل ورڈز میں یہ کہوں گا. بٹ ہی از لوکنگ ویری ہیوی. اب کنڈیشننگ میں یہ کب آئیں گے اور سپریشن ان کی کیسی ہوگی, کیونکہ ان کو میرے خیال میں اگر یہ سپریشن میں آ جائے اور اپنی جو مسلز جو ہے نا وہ سیپریٹلی شو ہو, جس طرح کے ہر ایک ایکسپیکٹ کرتا ہے. دیکھیں آپ نے اس سے پہلے مائک کی فزیک دے مڈل سیکشن دیکھا ہے اور ان کا مڈل سیکشن چیک کر لے, کتنا مطلب ہے کہ اس میں یا تو بہت زیادہ پانی جمع ہوا ہے یا فیٹ ابھی بھی باڈی پہ بہت زیادہ ہے. تو اگر یہی فزیک لے کر جائیں گے یا اس سے تھوڑا سا کم لے کر جائیں گے, جو کہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ کنڈیشننگ پہ تھوڑا سا کام کریں گے, تو آبویسلی مجھے نہیں لگتا کہ یہ کچھ اتنا خاص قسم کا امپیکٹ کر ڈال پائیں گے. بٹ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, بینگ اے پروفیشنل باڈی بلڈر, ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ بندہ ایک بہت ہی اچھا اور کمپلیٹ پیکج لے کر جائے گا مسٹر آنر کلاسک میں. اور یہ کافی زیادہ ٹائم تک کمپیٹ بھی نہیں کیا ہے انہوں نے اتنے بڑے سٹیج پر. ٹو بی آنیسٹ یہ بات آپ لوگ اگر ہسٹری ان کی دیکھ لیں, پچھلے 2 سال سے یہ ایبسنٹ رہے ہیں اور اتنا زیادہ کمپیٹ نہیں کر پا رہے ہیں مختلف وجوہات کی وجہ سے. پھر اس کے بعد بات کریں گے ہنٹر لیبراڈا کی. ہنٹر لیبراڈا ریسنٹلی کافی مسٹر اولمپیا کے قریب کافی زیادہ ایکٹیو ہوئے تھے, اور لاسٹ منٹ پر انہوں نے کمپیٹ کر کے انہوں نے کوالیفائی کرا تھا. اب دوبارہ میرے خیال میں یہ پیٹسبرگ میں جا رہے ہیں, پیٹسبرگ میں کمپیٹ کرنے کے لیے, اور انہوں نے ابھی سے ہی تیاری پکڑ لی ہے. اور میرے خیال میں تیاری اس وجہ سے پکڑی ہے کیونکہ یہ اپنے سائز پہ کام کرنا چاہتے ہیں. سائز اگر آپ ان کا چیک کر لیں, یہ ایک ہی سائز پہ آ رہے ہیں, تقریباً اس جیسا ہی, زیادہ ہیوی نہیں ہو پا رہے ہیں. سچی بات یہ ہے, اسپیشلی ان کے جو تھائز ہے وہ مجھے اتنی زیادہ ہیوی نظر نہیں آ رہی ہیں. وہ بس ایک قسم کا انہوں نے مینٹین ہی رکھا ہوا ہے وہ جو تھائز کا سائز ہے. مڈل سیکشن بھی فی الحال تو بالکل ہی مطلب ایک کم ہے, کمزور ہے. اور جو اپر باڈی ہے, چیسٹ بھی بہت زیادہ کمزور مجھے لگ رہا ہے. جس طرح آپ کو ایگزامپل دوں گا, نیک واکر کی فزیک ہے نا, اس سے ملتی جلتی ان کی بھی فزیک ہے, اور سائز ہائٹ وائز بھی تقریباً ایک جیسے ہی ہیں. پٹسبرگ میں کافی اچھے باڈی بلڈر آنے والے ہیں. دیکھیں گے کہ پٹسبرگ میں یہ کیا پیکج لے کر آتے ہیں, کیونکہ آسان مقابلہ نہیں ہونے والا ہے. کیونکہ لاسٹ جو مسٹر اولمپیا کے لیے انہوں نے کمپیٹ کیا تھا, بہت آسان کمپٹیشن انہوں نے چنا تھا اٹلی میں. اور پٹسبرگ میں آنے والے ہیں ٹونیو برٹن. اور ٹونیو برٹن اگر آپ کو یاد ہو, لاسٹ ایئر 2024 مسٹر اولمپیا کے لیے انہوں نے کوالیفائی کیا تھا, مگر انہوں نے پل آؤٹ کیا تھا. وہ بھی اس وجہ سے کہ بھائی مجھے نہیں لگتا کہ میں جیت پاؤں گا یا میں کچھ خاص امپیکٹ ڈال پاؤں گا, تو اس لیے میں پل آؤٹ کرتا ہوں اور اگلی بار ہیوی ہو کے آؤں گا. بات تو انہوں نے کہا تھا کہ میں ہیوی بن کے آؤں گا, بٹ مجھے نہیں لگ رہا کہ اتنے ہیوی ہوئے ہیں. اسپیشلی ان کی تھائز جو ہے نا, اپر فزیک جو ہے, بیلنس تو ہے, ہیوی نہیں ہے بٹ بیلنس ہے, خوبصورت ہے. مگر جو تھائز ہیں ان کی بہت ہی کمزور ہیں اس لیول کے باڈی بلڈنگ کے لیے. مسٹر اولمپیا کے باڈی بلڈر جو ہو ایکسپیکٹ کرتے ہو آپ اس بندے سے, وہ کافی زیادہ ہیوی اور بیلنس تھائز آپ ایکسپیکٹ کرتے ہو. ان کا اپر سیکشن جو ہے نا وہ بہت خوبصورت ہے, راؤنڈ ہے, 3D ہے, اور سپریشن جب یہ آ جاتے ہیں سپریشن پہ کافی زیادہ سپریٹڈ باڈی ہے, ان کی مسلز ہیں. بٹ وہی ہے کہ اتنے زیادہ ہیوی نہیں ہوئے ہیں جتنا ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے.
جس طرح کہ ڈیریک ہوتا ہے، اور ابھی ہادی چوپان نے کہا کہ میں ہیوی بن کے آؤں گا تو آپ کو ایک ہیوی بندہ باڈی بلڈر نظر آئے گا. بٹ اب پتہ نہیں، ان کا پاس ابھی بھی ٹائم ہے. دیکھتے ہیں آپ ان میں اس پوزنگ میں آپ چیک کر لیں، ان کا جو لوور باڈی ہے بہت کمزور ہے، ٹو بی آنیسٹ بہت زیادہ کمزور ہے. ان کو کافی زیادہ ورک آؤٹ کرنا پڑے گا اپنے تھائز پہ، جس طرح کہ ہنٹر لیبراڈا کو بھی بہت زیادہ ورک آؤٹ کرنا پڑے گا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ دونوں میں کون جیت سکتا ہے یہ کمپٹیشن ان دونوں کے درمیان میں جو ہوگا پٹسبرگ میں؟ اور آرنولڈ کلاسک میں آپ کو کون لگتا ہے کہ کون جیتے گا، ڈیریک یا سامسن؟ دونوں میں کافی سخت مقابلہ ہونے والا ہے. تھینک یو ویری مچ.